अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, बल्कि आज पाकिस्तान की तारीख का एक सियाह तरीन दिन है। सियाह तरीन दिन है, तारीख इसे कभी भी जस्टिफाई नहीं कर सकेगी। तारीख वही है जो मैं बोल रहा हूं, जो आप देख रहे हैं, जो कुछ इस मुल्क के अंदर हो रहा है, लेकिन तारीख कभी भी इस सारे मामले को जस्टिफाई नहीं कर सकेगी। आज जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हुआ है, पाकिस्तान की अदालतें आज क्वेश्चनेबल हो गई, पाकिस्तान का काजी आज क्वेश्चनेबल हो गया है, पाकिस्तान के इंसाफ का तराजू आज क्वेश्चनेबल हो गया है, और आज लोगों के जहनों में सवालात आ रहे हैं कि जनाब ये मामला क्या है। अदालतें पहले कुछ और कहती हैं, बाद में कुछ और कहती हैं। अदालतें पहले खुद कुछ और तशरीह करती हैं, बाद में खुद कुछ और तशरीह करके आ जाती हैं। पहले अदालतें या जजेस ठीक होते हैं, बाद में ठीक होते हैं। वक्त जिस तरह मौसम बदलता है, जिस तरह फिल्म के अंदर सीन बदलते हैं, इसी तरह से पाकिस्तान के अंदर अदालतों के फैसले बदलते हैं। जजेस पहले कुछ कह रहे होते हैं, बाद में कुछ कह रहे होते हैं। कम्युनिकेशन इनकी अंग्रेजी में होती है, अंग्रेजी में ये बातचीत कर रहे होते हैं। तो ये किस फ्रेम ऑफ माइंड के साथ पाकिस्तान में अदालतें काम करती हैं। और शायर ने क्या खूब कहा है कि ये देखकर रकासाएं भी मायूस हैं अब कि उनसे बेहतर अदालतें नाचती हैं। कि देखकर जो नाचने वाले हैं, जो नाचते हैं, जो नाचने वाली खवातीन है, वो भी मायूस हैं अब कि उनसे बेहतर अदालतें नाचती हैं। तो आज एक बड़ा क्वेश्चन मार्क आया है। इसके ऊपर पाकिस्तान के 3 प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, शख्सियात हैं, कोर्ट को जानते हैं, अदालती मामलात को जानते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को जानते हैं। सिद्दीक जान साहब, समी इब्राहिम साहब और औरिया मकबूल जान साहब, उनका जो तज्जिया है, मैंने सबके व्लॉग्स देखे हैं, तो उन्होंने बड़ी खुलकर 2-3 बातें की हैं, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है सोशल मीडिया पर, और ये वीडियो 20 सेकंड की। ये वीडियो है मियां नवाज शरीफ साहब मुस्कुरा रहे, उनके साथ मरियम नवाज शरीफ साहबा बैठी हुई हैं, लेकिन उनके सामने जो शख्सियत बैठी हुई हैं वो जैन मैरियट हैं। अब जैन मैरियट पाकिस्तान के अंदर बरतानवी हाई कमिश्नर है। ये अहम तरीन पर्सनैलिटी है, एक अहम तरीन डिप्लोमेट है, जो कि बरतानिया की जानिब से पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। यानी इंटरनेशनल बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट का एक चेहरा है जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। अब जो जैन मैरियट है, अगर आप इन्हें जाकर सिर्फ गूगल कर लें तो आपको पता चलेगा कि केनिया के अंदर ये इससे पहले काम कर चुकी है, वहां पर हाई कमिश्नर रह चुकी हैं, और वहां पर 2022 के जो इंतखाबात हुए हैं, उन 2022 के इंतखाबात के हवाले से इनके ऊपर बेशुमार इल्जाम लगते हैं। बेशुमार। एक तो केनिया का नाम नहीं लिया जाता, गुस्सा चढ़ता है, और जुबान से अजीब से अल्फाज निकलते हैं। चूंकि अरशद शरीफ साहब का जो कातिल है, बदबख्त जो है, जिसने एक ऐसा जख्म दिया जो कभी भी भर नहीं सकता, वो केनिया के अंदर मौजूद है। लेकिन केनिया के अंदर जैन जो मैरियट है, इनके ऊपर इल्जाम हैं कि 2022 के इंतखाबात में इनका एक बड़ा रोल रहा है, और इन्होंने उन इंतखाबात को, कंट्रोवर्शियल तरीन इंतखाबात केनिया की तारीख के अंदर करवाया है। उसके बाद जो बरतानिया का इजराइल के अंदर डिप्लोमेट था, उन्हें वहां पर भेजा गया और इन्हें वहां से फारिग कर दिया गया था। इनके खिलाफ प्रोटेस्ट भी हुए केनिया के अंदर। तो ये गूगल के ऊपर ये सारी चीजें मौजूद है। इल्जाम दुरुस्त हैं कि नहीं दुरुस्त, बहरहाल केनिया इसका फैसला नहीं कर सकता, उसकी औकात भी नहीं, और बहरहाल केनिया के बारे में बंदा कौन सी जुबान इस्तेमाल करे। लेकिन जैन मैरियट की 20 सेकंड वीडियो आई है कि वहां पर उनकी मियां नवाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात हो रही है। अब ये गैर मामूली चीजें हैं जो कि पाकिस्तान के अंदर हो रही हैं, और बात हो रही है जी 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से। एक सियासी जमात जो सड़क पर नहीं निकल रही, एक सियासी जमात जो कोई इंतखाबी मुहिम नहीं शुरू कर रही, जिसका कोई मैनिफेस्टो सामने नहीं आया, एक सियासी जमात जिसका कोई बंदा फील्ड के अंदर मौजूद नहीं है, जिसका कोई जलसा, जुलूस, रैली, कोई नारा, गाने गाने वाला कोई चीज फील्ड के अंदर मौजूद नहीं, उसके बावजूद उनके साथ एक बैनुल अक़वामी शख्सियात और इतने बड़े बड़े डिप्लोमेट्स आकर मिल रहे हैं, ये समझ से बाहर। आपको याद होगा पाकिस्तान में जब रिजीम चेंज हुई थी, और उसके बाद अरशद शरीफ साहब ने इन्वेस्टिगेटिव स्टोरीज बेशुमार लेकर आई थी, तो उनमें एक स्टोरी ये भी थी कि किस तरह से इमरान खान की हुकूमत गिराने से कुछ अर्सा पहले तक इसी तरह से बरतानवी हाई कमिश्नर के अमेरिकन बहुत सारे अहम तरीन डिप्लोमेट्स मरियम नवाज शरीफ साहब से मुलाकातें कर रहे थे। अब बहरान को मामला यह भी है कि मियां नवाज शरीफ साहब, जब वो एक भगोड़े हैं, प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर है, एक अलानिया मुजरिम है, एक अब्सकॉन्डर डिक्लेयर है पाकिस्तान की अदालतों से, कन्विक्टेड शख्सियत है, उस वक्त जब वो पाकिस्तान से बाहर आती है, आज से कुछ टाइम पहले, तो फिर वहां पर जो पाकिस्तानी हाई कमिश्नर बरतानिया के अंदर, वो इन्हें सी ऑफ करता है, इनके लिए दुआएं करता है, मन्नतें मांगता है, हाथ खड़े करता है कि जनाब कुल वाला पढ़कर इन्हें भेजता है कि जनाब आप पाकिस्तान के अंदर जाए, चीजें सारी ठीक है। और उससे पहले पाकिस्तान में कहा जाता है जीरो रिस्क है, जीरो रिस्क है, मियां साहब को पाकिस्तान में भेजें, यहां पर थाली में वजारत पड़ी हुई है, वजारत ले लें, सबसे बड़ी कुर्सी पर बैठे, मुझे और मेरी नस्लों को, और आप सब और आप सब की नस्लों को रूल करें। यही हमारा काम है कि हम तो कीड़े मकोड़े हैं, हमने तो सिर्फ पैरवी करनी है, सलूट मारना है। दिस इज हाउ पाकिस्तान के अंदर अवाम करती है। तो वहां पर भी जो पाकिस्तानी हाई कमिश्नर है, वो इन्हें भेजते हैं। उसके बाद जो पाकिस्तानी हाई कमिश्नर है, उनकी एक वीडियो भी मंजर आम पर आती है, जहां पर वो ओवरसीज पाकिस्तानी को ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान जाने की जरूरत नहीं है, यहां पर काम करे और पैसे भेज दे रहे। तो मियां साहब को पाकिस्तान से ऑफ कर रहे थे, लेकिन वहां पर पाकिस्तानियों को वो कह रहे थे कि जनाब आप यहां से पाकिस्तान ना जाए, यहां से होकर सिर्फ पाकिस्तान की खिदमत करें। तो ये गैर मामूली एक मुलाकात है कि एक तरफ नवाज शरीफ साहब की ताहत नाली खत्म होती है, और दूसरी तरफ जो जैन मैरियट हैं, जो कंट्रोवर्शियल शख्सियत है केनिया के अंदर, वो मियां नवाज शरीफ साहब से जाकर मिल रही हैं, और कहा जा रहा है कि 8 फरवरी जो अगले इंतखाबात होने अगले माह में, उनके हवाले से मुलाकात हुई है।
اب جو دوسری خبر ہے جو قاضی فائز صاحب کے حوالے سے ہے، جنہوں نے ڈٹرجنٹ کے ساتھ، صرف کے ساتھ آج دھو کر میاں نواز شریف صاحب کو پاک صاف کر دیا ہے، میاں نواز شریف صاحب کو اہل کر دیا. یعنی پہلے جس بندے نے فراڈ کیا، 2 نمبری کی، جس بندے نے ملک کو لوٹا، جو کنوکٹڈ ہے، جس کے اوپر عدالتیں لگی، جس کے اوپر جی آئی ٹیز بنی، جس کے اوپر میڈیا کا ٹائم کنزیوم ہوا، عوام کا ٹائم کنزیوم ہوا، پاکستان کے اندر پورا ماحول، پولیٹیکل لینڈسکیپ بدلا، وہ سب کچھ قاضی فائز صاحب نے ریورس کیا ہے. وہ ساری چیزوں کو قاضی فائز صاحب نے کہا کھلی ولی، انہیں گولی مارے، خلاص، وہ سب کچھ خلاص. یہ اب نئی تشریح ہے اس کے اوپر. اور حد تو یہ ہے کہ قاضی فائز صاحب کہتے ہیں کہ یہ نہ سمجھا جائے کہ میں نے میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے یہ کوئی فیصلہ کر رہا ہوں، سب کو نظر آ رہا ہے. یعنی پاکستان کے اندر جس طرح قاضی فائز عیسیٰ صاحب معذرت کے ساتھ بے خبر ہے، انہیں پتہ نہیں ہے ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے، تو لوگ تو بے خبر نہیں ہیں، لوگ تو یہ ساری چیزیں فیس کرتے ہیں. صدیق جان صاحب کہتے ہیں آج پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے. آج سیاہ ترین دن ہے. آج پھر ایک ڈاکو کو ملک کے ساتھ کھلواڑ کرنے کی اجازت دے دی گئی ہے. برائے مہربانی قاضی صاحب اسلام کا نام استعمال نہ کریں. اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہ صرف اسلام کا نام استعمال کرتے ہیں، بلکہ قرآن و حدیث کے بہت سارے ظاہر چیزوں کے حوالے سے یا بہت ساری چیزیں سامنے بھی رکھتے رہتے ہیں. پھر صادق اور امین کے اوپر بھی بڑی اسلامک گفتگو کرتے رہتے ہیں. پھر جو نون لیگ کے حامی رپورٹرز ہیں بہت سارے، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ حق اور سچ کا فیصلہ ہوا ہے، میاں صاحب نے اللہ کے اوپر سب کچھ چھوڑا ہوا تھا اور اللہ نے آج سب کچھ بدل دیا ہے، اللہ نے میاں صاحب کے حق میں فیصلہ دلوایا ہے. سب کو پتا ہے پاکستان کے اندر اس طرح سے چیزیں نہیں ہوتی. پاکستان کے اندر اسکرپٹ لکھا جاتا ہے، اس کا ڈائریکٹر ہوتا ہے، پروڈیوسر ہوتا ہے، ایکٹرز ہوتے ہیں جو ایکٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور وہ فلم آگے چلتی ہے، ریل بائی ریل چلتی ہے، انٹرولز آتے ہیں، سوچا جاتا ہے، ری تھنک کیا جاتا ہے، اور باقاعدہ سے ایک اسکرپٹ کے تحت یہاں پر چیزیں چلتی ہیں. اللہ کا کوئی عمل دخل نہیں ہے کہ میاں نواز شریف کو دوبارہ سے لا کر یہاں پر اہل کر کے ایک دفعہ پھر ہمارے اوپر مسلط کر دے، اور ان کی جو نسلیں ہیں، ان کی جو پراپرٹیز بنی ہوئی ہیں. یعنی آئی ڈونٹ نو یہ کس طرح کا ایک انٹلیکچوئل کولیپس ہے جو کہ پاکستان کے اندر موجود ہے. ایک بہت ٹیریبل انٹلیکچوئل کولیپس ہے پاکستان کے اندر موجود ہے. صدیق جان صاحب کہتے ہیں برائے مہربانی قرآن اور اسلام کا ذکر نہ لایا کریں، یہ وہ بہت مقدس باتیں ہیں، مقدس اوراق کے مقدس کتابیں ہیں، لہٰذا ان کو رہنے دیں. میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے جو آپ نے کرنا ہے وہ کرنے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ آپ تاریخ کے کرپٹ ترین انتخابات پاکستان کے اندر کروانے جا رہے ہیں. جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ان کی بیگم کی پراپرٹیز کے حوالے سے بہت سارے معاملات آئے تھے، جو انہوں نے پراپرٹیز انڈکلیئر کی تھی، ڈکلیئر نہیں تھی ان کی، تو اس وقت جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے وکلا کی بارز کھڑی ہوئی تھی، تو نون لیگ یہ ہمیشہ سے دعویٰ کرتی رہی ہے کہ ان بارز کے پیچھے نون لیگ تھی. یعنی نون لیگ کی حمایت کی وجہ سے وہ بارز قاضی فائز صاحب کے ساتھ پیچھے کھڑی ہوئی تھی. آج قاضی فائز صاحب نے پے بیک کرنا ہے، اور اسی لیے نون لیگ قاضی صاحب کا انتظار کر رہی تھی. اور اسی وجہ سے آروز نے، جو ایک معمولی سا ڈپلومیٹ ہے، اس نے کاغذات نامزدگی میاں نواز شریف صاحب کے بغیر اعتراض کے منظور کر لیے تھے اس ٹائم پر جب وہ ڈسکوالیفائڈ تھے. ایک اعلانیہ ڈسکوالیفائڈ تھے، لیکن اس کا باوجود آرو نے، اسے سمجھ گیا تھا گیم، اسے معاملات سمجھ آ گئے تھے، اس نے کہا جناب تکلیف دوبارہ سے نہیں کرنی، اس نے کاغذات کو منظور کر لیا تھا. اب صدیق جان صاحب کچھ اور اہم ترین باتیں کر رہے ہیں اپنے ویلوگ کے. اگر ان کا ویلوگ دیکھیں گے تو آدھے ویلوگ کے بعد، اور وہ پی ٹی آئی کے وکلا کے اوپر تنقید نہیں کر رہے بلکہ سوالات اٹھا رہے ہیں، وہ کوسچنز ریز کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آخر تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں تیاری کیوں نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں کہ جب سپریم کورٹ کے اندر ایک ڈاکومنٹری ایویڈنس رکھنے کی بات آتی ہے تو نہ تو وکلا پروٹیسٹ کر پاتے ہیں، نہ ان کے پاس ڈاکومنٹری ایویڈنس ہوتا ہے. ایون لطیف خوسا صاحب کے بارے میں انہوں نے کہا تمام تر ڈاکومنٹری ایویڈنس موجود تھا، لیکن انہیں نہیں پتا تھا کہ یہ تمام تر چیزیں فائل کے اندر موجود ہیں، یہ تمام تر شکایات ہونی چاہیے تھی، پورا ڈیٹا بنا ہونا چاہیے تھا، ایک ایکسل شیٹ ہونی چاہیے تھی، ان کی فنگر ٹپس پر ہونا چاہیے تھا، انہیں ایگزیکٹ فیکٹس ڈیجٹ بتانا چاہیے تھا کہ جناب 1800 بندہ پکڑا گیا، 1200 بندہ، کتنی چپیڑے لگی، کتنی لاتیں لگی، کتنے لوگ گھسیٹے گئے، کس مفلر میں، کن حالات میں وہ نامعلوم لوگ موجود تھے. یہ ایک چیز انہیں قاضی فائز صاحب کے سامنے چیخنا چاہیے تھا، چلانا، کمیزیں اپنے کوٹ پھاڑنے چاہیے تھے، رولا ڈال دینا چاہیے تھا. چونکہ یہ ظاہر ہے ایک لیول پلینگ فیلڈ کا معاملہ ہے، انتخابات کا معاملہ ہے، ایک جمہوری پروسیس کا معاملہ ہے، یہ ایک ریفرینڈم ہے جو پاکستان کے اندر ہونے جا رہا ہے، لیکن اس طرح کی چیزیں نہیں سامنے ہے. صدیق جان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا یہ وکلا کی ٹیم سنسیئرلی کام کر رہی ہے، ان میں سے کچھ لوگ ایسا تو نہیں ہے کہ کہیں ملے ہوئے یا پھر خود ہی تھوڑے سے جھک کر کام کر رہے ہیں. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو فیسیں لیتے ہیں، جو بھاری بھرکم فیسیں طریقے انصاف سے لے رہے ہیں، وہ جب آپ سنیں گے تو آپ کے ہوش اڑ جائیں گے، ظاہر ہے ان کے پاس خبر زیادہ ہوگی. پھر ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر یہ الیکشن لڑے، یہ صرف انتخابات کے اندر فوکس کریں، اور 10 ہائیلی پیڈ وکلا کو اگر پاکستان عمران خان کا کیس لڑنے کا کہا جائے تو ایک اوورسیز پاکستانی کھڑا ہوگا اور وہ کہے گا خان کے لیے ہم پیسے دیں گے، ہم چیریٹی دیں گے، ہم کنٹریبیوٹ کریں گے، پاکستانی لوگ کنٹریبیوٹ کریں گے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بغیر تیاری کے جا کر سپریم کورٹ میں کھڑے ہو جائیں، مذاق اپنا بھی اڑوائیں، اور جو اہم ترین معاملہ ہو اسے روند کر باہر ہے. اور یہ مقبول جان صاحب کہتے ہیں اپنے ویلاگ میں، بڑا زبردست انہوں نے ویلاگ کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ آج فیصلہ ہوا ہے کہ جو عوام کا سب سے بڑا چور ہے، جو سب سے بڑا ملک کا جھوٹا ہے، سب سے بڑا فراڈیا ہے، جس نے سب سے زیادہ ملک کے اندر جھوٹ بولا ہے، ان سب کو کہہ دیا گیا کہ آپ تیار ہو جائیں،
آپ تیار ہو جائیں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ کو دودھ سے دھو دیا جائے گا، آپ کو گنگا نہلا کر دوبارہ سے لا کر اقتدار میں بٹھایا جائے گا اور پلیٹ میں ڈال کر آپ کو ساری چیزیں دے دی جائیں گی۔ اور یہ مقبول جان صاحب کہتے ہیں کہ یہ بات آج اصول کی تھی، آج اصول سپریم کورٹ کے اندر آ رہا ہے۔ اصول یہ تھا کہ جو میرے ملک کا لیڈر ہے، جو میرا رہنما ہے، اسے صادق اور امین ہونا چاہیے، اسے سچا ہونا چاہیے، فراڈیا چور ڈاکو نہیں ہونا چاہیے، بدماش نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن آج اصول سپریم کورٹ کے اندر ہارا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ بات صرف محض جھوٹ کی نہیں ہے، یہ بات اصولوں کی ہے، لیکن آج جھوٹ کو ایک جرم میں نہیں قرار دے دیا گیا، بلکہ جھوٹ ایک معاشرتی جرم ہے، لیکن آج یہ ساری چیزیں دھو دی گئی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آج قاضی فائز عیسیٰ جسٹس منیر کے ساتھ جا کر کھڑے ہو گئے ہیں۔ آج انسانی تہذیب کا قتل ہوا ہے، آج انسانی تہذیب کا یعنی پاکستان کے اندر ایک مورل میکسیمم کولیپس آج پاکستان کے اندر نظر آیا ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے ایک بڑی درد بھری آواز میں کہا کہ اس ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ایک شخص کے لیے اخلاقیات کو روندا جا رہا ہے۔ سمیع ابراہیم صاحب اگین ان کا تجزیہ تھوڑا سا زیادہ پریگمیٹک ہے، وہ پولیٹیکل لینس سے انہوں نے دیکھا ہے اور انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف اہل ہو گئے، بلاول بھٹو زرداری بھی میدان کے اندر موجود ہے، لہٰذا ایک بہت بڑی پولیٹیکل ڈیبیٹ، ایک پولیٹیکل رائیولری، ایک پولیٹیکل سیاسی ٹکر اب جا کر پنجاب کے اندر آپ کو نظر آئے گی، جب بلاول بھٹو زرداری اور نواز شریف آمنے سامنے ہوں گے۔ لیکن اگین پاکستان کا ہر پڑھا لکھا بندہ، ذی شعور، پاکستان کے جو سول سوسائٹی ہے، پاکستان کے وکلا ہیں، پاکستان کے سینئر ترین جرنلسٹ ہیں، وہ سارے اس دن کو سیاہ ترین دن قرار دے رہے ہیں۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔